नाज़रीन करام, आज मैं आपके बारगाह में एक बहुत ज़बरदस्त अमल लेके आया हूँ। करोड़ों रुपए का अमल, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जिसने मुझे एक नई ज़िंदगी अता की। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। नाज़रीन कराम, आज मैं आपके बारगाह में एक बहुत ज़बरदस्त अमल लेके आया हूँ। करोड़ों रुपए का अमल, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जिसने मुझे एक नई ज़िंदगी अता की। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आंखों के मसाइल, नज़र का कम हो जाना। आज आप देखें जिस दौर में हम रह रहे हैं, हर चौथे तीसरे चौथे बंदे को जो है वो ऐनक लगी हुई है, ठीक है, ग्लासेस लगे हुए हैं। छोटे छोटे बच्चों को ग्लासेस लगे हुए हैं, छोटे छोटे बच्चों को जो है वो ऐनकें लगी हुई है। मेरी जब आंखों के मसाइल पैदा हुए थे तो मेरी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, 13 या 14 साल थी जब मुझे आंखों के मसाइल जो है वो और शदीद मसाइल थे। मैं शदीद डिप्रेशन में चला गया था और मेरा अच्छा खासा ज़िंदगी का एक हिस्सा जो है वो इन ट्रीटमेंट्स में मेरा गुजरा है, आंखों के मसाइल में। तो आज मैं आपके बारगाह में एक रूहानी मशक लेके आया हूँ कि जिसके करने के बाद आपकी नज़र इस तरह मौजज़ाती तौर पर ठीक होगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। ये अमल, जैसा कि मैं आपको बताता हूँ कि मैं कोई भी अमल यूट्यूब पे अपने चैनल पे तब तक नहीं डालता जब तक मैं उसका तजर्बा ना कर चुका हूँ। तो इस अमल से हालिया में मैं मौला की कसम खाने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। हालिया में अभी तकरीबन 2 या 3 दिन पहले मैंने चेकअप करवाया, जो मेरे अजीज़ हैं उनसे, डॉक्टर साहब से मैंने अपना चेकअप करवाया। तो बाकायदा तौर पे मेरी पूरी एक नज़र ठीक हुई हुई थी, ठीक है। मैंने जब पर्सनल सर्जन जो आगा साहब है मेरे, अल्लाह उनको सलामत रखे, अल्लाह उनको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, खुदावंद मुताल उनको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मेरे मौसिन है, उन्होंने चेकअप किया बाकायदा, और मेरे जब वो सर्जन भी है पर्सनल, और मैं चेकअप में सारा वो मेडिकल के जितने भी मेरी आंखों के हवाले से मामलात होते हैं वो उन्हीं को वही देखते हैं। मौला उनकी तमाम ड्यूटियाँ अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, चाहे वज़दारी के हवाले से हो, चाहे जिस मामले में भी अल्लाह पाक उनको जो वो सलामत रखे। तो एक नंबर पूरी मेरी नज़र ठीक हुई है। तो मैं ये अमल आज आपकी बारगाह में मैं पेश कर रहा हूँ। इस अमल को कबूल करें। इस अमल को करने के बाद इंशाल्लाह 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 मेडिकल ट्रीटमेंट तो करवाना ही करवाना है आपने, ठीक है। वो जो अपने डॉक्टर से, अपने सर्जन से जो मेडिकल ट्रीटमेंट्स आप करवा रहे हैं वो तो हमने करवाने करवाने, वो नहीं छोड़ने, ठीक है। जो आप जो वो क्या कहते हैं मेडिसिन वगैरह यूज़ कर रहे हैं, ड्रॉप्स यूज़ कर रहे हैं, वो तो हमने करने, पर साथ आपने ये रूहानी मशक भी ज़रूर करनी है। इसको दुआ है एक किस्म की, इसको करने के बाद इंशाल्लाह आपकी आंखें इतनी जल्दी ठीक हो जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। 1 साल के अंदर अंदर ऐनक आपकी मुकम्मल उतर जाएगी। बस मेहनत शर्त है, मेहनत आपको करनी पड़ेगी इंशाल्लाह, और इतनी ज़्यादा भी नहीं है, ठीक है। मैं जो मेरे सर्जन है डॉक्टर साहब, वो भी माशाल्लाह खुद सैयद है और अज़ादार भी है मौला के, और उन बचपन से उन्होंने मेरे सर्जरी वगैरह और मेरे ट्रीटमेंट वगैरह तो तकरीबन 3 से 4 से 5 अब तक नंबर मेरे अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो चुके हैं, उनके ट्रीटमेंट की वजह से और ये रूहानी मशक की वजह से। मैं भी सारा साल लगातार नहीं करता, पर बीच में मैं करता ज़रूर हूँ, ठीक है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त मशक है, मैं आपके सामने जो है इसकी पूरी डिटेल्स रख रहा हूँ। ये किस्म का योगा है, ठीक है, एक्सरसाइज है, एक मशक है आंखों की, ठीक है। इसको करेंगे तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी आंखें जो है वो ग्लासेस से आपकी जान छोड़ जाएगी। आपने करना ही है कि इसमें कोई टाइम फजर की नमाज के बाद, यानी सुबह का वक्त टाइम फिक्स है, डेट, सात, दिन, वो कोई मैटर नहीं करता। रूज माह में करें, जवाल माह में करें, वो आपकी मर्जी की बात है, इसमें वो कोई इशू नहीं है, ठीक है। आप किसी वक्त भी कर सकते हैं, पर एक इसमें शर्त है, और वो ये है कि आपने करना जो है वो सुबह के वक्त है,
جس وقت ایکسرسائز کی جاتی ہے نا فجر کی نماز کے بعد جب سورج نکل رہا ہوتا 5:30 6 6:30 بجے، ٹھیک ہے، اس 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے جو اس کے اندر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. کمرے میں بھی کر سکتے ہیں، اپنے مصلی پہ بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں، اور اگر پارک وغیرہ میں جا کے کریں تو وہ بھی زیادہ بہتر ہے، وہ آپ کی اپنی مرضی کی بات ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کرنا یہ ہے، ایک برتن بہت بڑا بھی نہ بہت چھوٹا بھی نہ ہو کہ اس کے اندر آپ کے ہاتھ چلے جائیں، ٹھیک ہے، ہاتھ ڈوب جائے آپ کے، وہ آپ نے پانی سے بھر لینا ہے. پانی کیسا ہونا چاہیے؟ فریج والا پانی نہیں ہونا چاہیے، فریزر والا پانی نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، فریش تازہ پانی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور نلکے کا پانی ہو بات کافی ہے، ٹھیک ہے، بس وہ فریزر والا پانی نہ ہو، یہ احتیاط ہے، اور بہت ٹھنڈا بھی نہ ہو بہت گرم بھی نہ ہو، نارمل پانی جو عموماً جو وہ ہمیں ملتا ہے ایز اے سپلائی وہ ہم پانی ہو. اچھا، ایک برتن ہو، ٹھیک ہے، اس کے اندر آپ نے پانی بھر لینا ہے. اب آپ نے فجر کی نماز کے بعد کرنا یہ کہ دونوں ہاتھ، ٹھیک ہے، آپ کو سکرین میں میرے دونوں ہاتھ جو ہے وہ نظر آ رہے ہوں گے، اس طرح دونوں ہاتھ جو ہے وہ آپ نے پانی کے اندر ایسے ڈپ کر دینے ہیں. جب پانی کے اندر آپ ڈپ کر دیں گے اتنے پورے ہاتھ آپ نے پانی کے اندر ڈال دینے ہیں، ایسے الٹے کر کے انہیں پانی کے اندر ڈال دینے. اس کے بعد آپ نے مٹھیاں سے بند کرنی ہے، ایسے کھولنی ہے، ایسے بند کرنی ہے، ایسے کھولنی، آنکھیں آپ نے بند رکھنی ہے، اور ایک دعا پڑھنی ہے وہ آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے، ایسے، ٹھیک ہے، آنکھیں بند کر لینی ہے ایسے، اور اس طرح مٹھی کھولنی ہے پانی کے اندر، پانی سے ہاتھ باہر نہیں نکالنے، ٹھیک ہے، اس طرح بہت تیز تیز بھی نہیں اور بہت سلو بھی نہیں، ٹھیک ہے، جس طرح میں کہہ رہا ہوں، مٹھی بند کرنی ہے پھر کھولنی ہے، بند کرنی ہے پھر کھولنی، بند کرنی ہے پھر کھولنی، آنکھ ہم نے بند رکھنی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ٹائمر وغیرہ لگا لیں، ٹھیک ہے. یہ عمل ہم نے 20 سے 25 منٹ کرنا ہے زیادہ سے زیادہ، ٹھیک ہے، 20 سے 25 منٹ کرنا ہے آپ نے، اس سے زیادہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے. اور آنکھ بند کر کے آپ نے ایک دعا پڑھنی، دعا آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے، کیونکہ آنکھ آپ نے بند کرنی ہے نا، تو اس وجہ سے آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے. یہ دعا ہے ترمذی شریف کی، ٹھیک ہے، یہ دعا ہے، اس میں یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ماتعنی بسمعی و بصری وجعلہ الوارث منی وارینی فی العدو وساری ونصرنی علی من ظلمنی. ٹھیک ہے، میں پھر آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں: اللہم ماتعنی بسمعی و بصری وجعلہ الوارث منی وارینی فی العدو وساری ونصرنی علی من ظلمنی. ترجمہ: اے اللہ، تو مجھے میری سماعت اور میری بنائی سے مجھے نفع پہنچا دے، اور اس کو میرا وارث بنا دے، اور میرے دشمن کی زندگی میں میرا بدلہ مجھے اپنی آنکھوں سے دکھا دے، اور جو مجھ پر ظلم کرے اس پر میری مدد فرما. ٹھیک ہے، یہ آیت آپ نے پڑھی، میں ایک مرتبہ پھر آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ماتعنی بسمعی و بصری وجعلہ الوارث منی وارینی فی العدو وساری ونصرنی علی من ظلمنی. کتنا پڑھنا ہے؟ 20 منٹ تک. کوئی ٹائمر وغیرہ لگا لیں اپنے اندازے کے مطابق، ٹھیک ہے. آنکھ بند رکھنی ہے، ہاتھ جو ہے وہ پانی کے اندر ڈپ کر دینے ہیں، کبھی ہاتھ مٹھی کھولنی ہے، کبھی مٹھیاں بند کرنی ہے، مٹھی کھولنی ہے، مٹھیاں بند کرنی ہے، اور زبان سے یہ جو ہے وہ دعا ہے وہ پڑھتے رہنا ہے. 20 منٹ بعد آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، اور وہ پانی اپنی آنکھوں پہ آپ نے اس طرح جو ہے وہ لگا لینا ہے، اور لگانے کے بعد، ٹھیک ہے، وہ پانی آپ دیوار کے اوپر پھینک دیں، وہ پانی کسی پودے میں ڈال دیں، ٹھیک ہے، وہ پانی مطلب ایسی جگہ پہ جو نجس نہ ہو، بس، ٹھیک ہے. یہ آپ نے عمل کرنا ہے 21 ڈیز، 21 دن تک آپ یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ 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 آپ کی نظر جو ہے وہ ایک دم نہیں کہ بالکل ایک دم ٹھیک ہو جائے گا، نہیں، سٹیپ بائی سٹیپ ہوگی، پر آپ کی نظر میں فرق جو ہے حیران کن ہوگا انشاءاللہ. تو میڈیکلی جو بھی آپ ٹریٹمنٹس کر رہے ہیں وہ آپ نے جاری رکھنے. روحانی مشق اس کی میں نے بتا دی، اور یہ بہت پرانا ایک عمل ہے، بہت صدیوں پرانا ایک عمل ہے. اس طرح لوگ اپنی بینائی، جب گلاسز نہیں تھی تب لوگ کو اگر بنائی کے مسئلے ہوتے تھے کوئی نہ کوئی ٹریٹمنٹ تو کرتے تھے، تو وہ اس طرح مشق کیا کرتے تھے. یہ ایک یوگا ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک مشق ہے. آپ اس طرح کریں، انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کے دماغ کے خلیے بھی کھلیں گے، ٹھیک ہے،
اور یادداشت بھی سے بڑی زبردست ہوتی ہے انسان کی، ٹھیک ہے، انسان کو سکون بھی ملتا ہے اور آپ کو سکون بھی جو ہے وہ کمفرٹ بھی ملے گا انشاءاللہ۔ تو کریں انشاءاللہ، آپ کی گلاسز جو ہے وہ اتر جائیں گی۔ دعا میں یاد رکھیں گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔